अदनान नहीं पढ़ा ये वाला। कौन सा नहीं पढ़ा? 193 पे सर ये आयशा कह रही है कि दरख्तों में ऑक्सीजन की मौजूदगी की पेशन गोई, ये नहीं पढ़ा था सर। मैंने सूरज यासीन की आयत पढ़ ली थी, मैंने क्या आगे फिर हम ये पढ़ेंगे। चलो निकाल दो, दोबारा बता दे तुम, ठीक है? जी ठीक है सर, 193 पेज। हाँ, ऑक्सीजन को दोबारा बता देता हूँ। ओके सर। दस्तों में ऑक्सीजन की मौजूदगी की पेशन गोई, ठीक है? अल्लज़ी जअल लकुम मिनश शजरिल अख़दर नारन फ़इज़ा अंतुम मिन्हु तूक़िदून। तो ये नीचे तशरीह में भी लिखा हुआ, मिर्ख और इफ़ार दो दरख्त हैं जो अरब कंट्रीज में पाए जाते हैं, ठीक है ना? तो ये जब सरसब्ज होते हैं तो इनको रगड़ो, इनके पत्तों को, टहनियों को, तो इससे आग निकलती है। तो पुराने ज़माने में अरब लोग इससे आग हासिल किया करते थे। तो यहाँ सूरह यासीन की शायद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला वो ज़ात है, जाला जिसने बनाया लकुम तुम्हारे वास्ते मिनश शजर अल अख़दर सरसब्ज़ दरख्त से नारन आग, यानी इन पत्तों से तुम आग हासिल, फ़इज़ा अंतुम मिन्हु तूक़िदून, जब तुम उनको जलाते हो। तो ये इनको रगड़ से ये आग पैदा होती थी, तो अपना वो फिर अपनी ज़िंदगी की जो सहूलियात थी उनको इस्तेमाल किया करते थे। तो इसमें ये ऑक्सीजन, कि इसका क्या होता है कि हमारे यहाँ तो ये कि खुशक लकड़ी को आग पकड़ती जलाई जाए, अगर ये सरसब्ज़ दरख्त जो है इससे आग निकलती थी तो लोग उसको इस्तेमाल किया करते थे। इसके बाद आगे कायनाती निशानियां अगले पेज पे अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये सूरह अल-आराफ की आयत है, इन्ना रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी, बेशक रब्बकुम तुम्हारा रब अल्लाह, वो अल्लाह है, अल्लज़ी उस अल्लाह ताला ने खलक़स समावाति वल अर्द, आसमानों को और जमीनों को पैदा किया, फी सित्तति अय्याम, 6 दिनों में। सित्ता कहते हैं 6 को, अय्याम यौम की जमा है, यौम वाहिद है, अय्याम जमा है उसकी। 6 दिनों में पैदा किए। सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर वो अर्श की तरफ मुतवज्जे हुआ, ठीक है? अर्श की तरफ गया या अर्श पर बैठ गया, ये उसकी शान के मुताबिक है अल्लाह ताला की। युग़शिल लैल नहारा, रात जो है ढांप, युग़शि मतलब है ढांप लेना, छुपा लेना। लैल जो है रात दिन को ढांप लेती है। यतलुबुहु हसीसन, वो उसके पीछे पीछे चलती आती है। रात तेजी से आती है, दिन को ढांप लेती है, ठीक है? जब दिन चला जाता है रात आ जाती है, जब रात आती है दिन उसके पीछे आता है, तो इसको कहते हैं यतलुबुहु हसीसन, तेजी के साथ उसके ताक़ुब में होती, चल रही होती है। और शम्स सूरज, वल कमर और चांद, वल नुजूम और सितारे, मुसख्खरातिन बे अम्रे, अल्लाह ताला के हुक्म से मुसख्खर है, तस्खीर के, इंसान की खिदमत में लगे हुए हैं ये सूरज चांद सितारे सब कुछ। अल्लाह अरबी जुबान में आता है खबर, तुम लोग खबरदार हो जाओ, तुम लोग खबरदार हो जाओ, लहुल खल्क, कि जो कुछ भी तख्लीक किया है वो उसको अल्लाह ताला ने की है, उसके वास्ते। वल अमर, और हुक्म भी उसी का है, कायनात में तख्लीक भी उसने किया है, वो हुक्म भी अल्लाह ताला का है। तबारकल, अल्लाह ताला जो बड़ी बरकत ज़ात है, उसका नाम बरकत वाला है, रब्बुल आलमीन, जो के दोनों जहानों का रब है, पालने वाला है, ठीक है? जो कोई जिन चीजों के ऊपर बयान गुजरे तमाम इनका ताल्लुक कायनात से, कायनात की निशानियां हैं ये, ठीक है? तो इसको अल्लाह ताला ने 6 दिनों में, ये जो दिन थे पर उस वक्त के दिन थे अल्लाह ताला के, अल्लाह ताला बेहतर जानता, ठीक? तो इसमें 5 नीचे तशरीह में लिखा भी होगा, 5 कायनाती निशानी की तरफ अल्लाह ताला ने इशारा किया। इसके बाद आगे आ जाए, 2 सफ़े आगे करें क्या सफ़ा, ज़िया और नूर का बयान है, ज़िया और नूर। यस सर, 197 पेज पर है सर। हाँ, ज़िया और नूर बता दो ना, तो किताब में तो है तुम लोगों के पास।
تو میرے پاس جو کتاب ہے پرانی کتاب ہے، اس کے پیج اور تھا، اس میں 43 پیج ہے، ٹھیک ہے. تو تمہارے پاس جو پیج ہوگا کون سا 197 ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ یس سر. ہاں، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں روشنی کے بارے میں، هو الذی، اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے، جعل، جس نے بنایا الشمس، سورج کو، ضیاء، روشن، ٹھیک ہے، القمر، اور چاند کو، نورن، روشن، نور والا بنایا، ٹھیک ہے. وقدرہ، اور مقرر کر دی، منازل، اس کی منزلیں، لتعلموا، تاکہ تم جان، عدد السنین والحساب، عدد السنین والحساب، یعنی سنین کہتے ہیں سالوں کو، حساب کہتے ہیں حساب کتاب کو، عدد کہتے ہیں ہندسے کو. یعنی تم لوگوں کو پتہ چلے یہ کون سا سال ہے، کون سا دن ہے، یہ پہلی کا چاند ہے، دوسری کا، تیسری کا، اس کا تم چاند کے ذریعے اندازہ کرتے ہو، حساب کرتے ہو، ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگلی آیت میں، ما خلق ذالک الا بالحق. اب یہاں ماں کا لفظ نہیں کے لیے، نہیں تخلیق کیا اللہ تعالیٰ نے ذالک ان سب کو، الا مگر بالحق، حق کے ساتھ، یعنی تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے صداقت کے ساتھ اور حق کے ساتھ ان کو تخلیق کیا ہے، ان چیزوں کو پیدا کیا، اور شمس کو، چاند کو، ٹھیک ہے، اور جو کائناتی سب کو. یفصل الآیات، تفصیل کے ساتھ اپنی نشانیوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا ہے، لقوم، ان لوگوں کے واسطے، یا عالمون، جو کہ جانتے ہیں. ان فی اختلاف اللیل والنہار، بے شک رات اور دن کے آنے جانے میں، کبھی رات ہوتی کبھی دن ہوتا ہے. فما خلق اللہ فی السماوات والارض، اسی طرح اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کو بھی پیدا کیا. لآیات، اس میں نشانیاں ہیں، لقوم، ان لوگوں کے واسطے، یتقون، جو کہ تقوی، یعنی اللہ تعالیٰ سے جو ڈرتے ہیں، ان کے واسطے نشانیاں ان میں. یہ کیا چیزیں ہیں، ٹھیک، یہ ترجمہ اس کا ہو گیا. اس کے بعد 198 پیج پر دیکھ لو آگے. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما وجعلنا من الماء کل شیء حی افلا یؤمنون. اب یہ کفار لوگ جو نہیں مانتے ان کی طرف اشارہ ہے، ان کو مخاطب کیا اللہ تعالیٰ نے کہ اولم، او کا مطلب آیا، مطلب نہیں، یرا کا مطلب دیکھنا، اللہ دینا سے مراد لوگ، ان لوگوں نے نہیں دیکھا، کفر، جو انکار کرتے ہیں، کافر ہیں، کہ ان السماوات، بے شک آسمان، والارض، اور زمینیں، کانتا، یہ دونوں جو تھے، رتقاً، ملے ہوئے تھے، ففتقناہما، اللہ تعالیٰ نے ان کو جدا کر دیا. شروع کی جب دنیا بنائی اللہ تعالیٰ نے، یہ آسمان زمین ملے ہوئے تھے، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے جدا کیا، جیسے بگ بینگ کا وہ تھیوری بنی چیزیں، وہ چیزیں اس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو جدا کر دیا. اس کے بعد وجعل، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے بنایا من الماء، پانی کے ذریعے، کل شیء حی، تمام چیزوں کو زندہ، یعنی پانی کے ذریعے ہم نے حیات بخشی. جتنی مخلوق دنیا میں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہے، اس میں پانی کا دخل ہے. خود انسانی جسم کے 70% تقریباً اتنا ہی پانی ہے، ٹھیک ہے. تو دنیا میں 3 حصے پانی ہے، 1 حصہ خشکی ہے، تو پانی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے باقی تخلیقات کی. افلا یؤمنون، آیا تم اب بھی ایمان نہیں لاتے میرے اوپر، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد پیج نمبر 200 آئے گا، اس میں یہ اوپر لکھا ہے 7 آسمانوں کا وجود. سورہ ملک کی آیت کا ایک ٹکڑا ہے کہ الذی خلق 7 سماوات طباقا. طباق کہتے ہیں درجے اوپر نیچے، سماوات سے مراد آسمان ہے، سبا کہتے ہیں 7 کو. اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے 7 آسمان اوپر نیچے پیدا فرمائے. اس کے بعد نیچے آئے سورہ نوح کی، الم ترو کیف خلق اللہ 7 سماوات طباقا. اولم ترو، آئے تم لوگ نہیں دیکھتے ہو، کیفا، کہ کس طرح، کیسے، اللہ تعالیٰ نے 7 سماوات، 7 آسمانوں کو پیدا کیا طباقا، اوپر نیچے. ہمیں تو ایک آسمان نظر آ رہا ہے اس طرح اوپر
پتہ نہیں کتنا فاصلہ، پھر دوسرا آسمان اس طرح، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا فرمایا ہے۔ اس کے بعد سورہ مومنون کی آیت ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ۔ طرائق ترک کی جمع ہے، راستے کو کہتے ہیں طرائق، بہت سے راستے، فوقکم اوپر، وَلَقَدْ اور تحقیق کے ساتھ، یہ بات تحقیق شدہ ہے، سچائی پر مبنی ہے، خلقنا کہ ہم نے تخلیق کیا، فوقکم سبع طرائق تمہارے اوپر 7 آسمانوں کے راستے۔ راستوں سے مراد آسمانوں کے وہ دروازے ہیں جس کے ذریعے تمام مخلوقات کا رزق اترتا ہے۔ جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو اس کی روح انہی دروازوں سے جاتی ہے اوپر، ٹھیک ہے، فرشتے لے کے جاتے ہیں، یہ اس کے راستے ہیں۔ یہ ہمارے پیغمبر جب معراج پہ تشریف لے گئے تھے تو اسی راستے سے، اسی دروازے سے گئے تھے۔ آسمان میں دروازے ہیں، راستے ہیں، ان دروازوں سے گزرتے ہیں۔ وما كنا عن الخلق غافلین، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ سب کچھ میں نے تخلیق کیا، کائنات میں سب کچھ بنایا، اس کو بنانے کے بعد اپنے اس تخلیق سے میں غافل نہیں ہوا۔ اب دیکھ لیں، سب کو اللہ تعالیٰ رزق پہنچا رہا ہے، وقت پہ اموات ہو رہی، فلاں مر گیا، فلاں فوت ہو گیا، نکل گیا دنیا، ٹھیک ہے، سب چیزیں جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہو رہی ہیں، وہ غافل نہیں ہے چیزیں بنا کے، ایک طرف نہیں ہو گیا، ان کی باقاعدہ اس کے رکھوالی ہے، ان کو دیکھ رہا ہے اللہ تعالیٰ، ہمارے تمام عمل کو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ اس کے بعد پیج 205 پہ یہ انسانی کے بارے میں ہے، پیج 205 نکال، اس میں لکھا ہے انسان کی مٹی سے تخلیق، اللہ تعالیٰ نے انسان کو مٹی سے پیدا فرمایا، ٹھیک ہے نا۔ آیت اوپر دی ہوئی وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ، اور وَلَقَدْ اور تحقیق کے ساتھ، خلقنا ہم نے پیدا کیا انسان کو من صلصال، ایسی مٹی سے جس سے آواز نکلتی تھی، من حَمَإٍ مَسْنُونٍ، جو کہ گارے کی بنی ہوئی تھی، یعنی جو مٹی تھی جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو تخلیق کیا تو اس مٹی سے بنا۔ آپ دیکھیں کہ اس مٹی سے انسان بنا ہے، حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا، فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ بھئی جاؤ مٹی لاؤ، پھر فرشتے مختلف جگہوں پہ گئے، وہاں سے مٹی جمع کی گئی، اس کا کیچڑ بنایا گیا، اس کو چھوڑ دیا گیا، پڑا کتنا عرصہ پڑا رہا، کالا سیاہ ہو گیا، پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دی اس طرح بت بناؤ، اس کو بنا، پھر یہ فرمایا کہ جب اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم نے اس کو سجدہ کرنا ہے، ٹھیک۔ یہ تو شروع سے انسان کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے۔ پھر آج کل جو پروسیس ہم دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں مٹی اور پانی کا استعمال ہے انسان کی تخلیق میں۔ قال اللہ صاحب وهو يحاور، اچھا یہ جو ہے یہ سورہ کہف کی ایک واقعہ، اس کی طرف اشارہ میں ترجمہ کرتے تو واقعہ پھر انشاءاللہ جب آؤ گے تو کر لیں گے، بتا دوں گا۔ قال اللہ کہا اس سے، صاحب اس کے دوست نے، وهو يحاور اور وہ اس کے ساتھ بات چیت کر رہا تھا، مکالمہ کر رہا تھا، یحاور کہتے ہیں ڈائلاگ کو۔ کفرتا آیا تو انکار کرتا ہے، بالذی اس ذات کا، خلق کا جس نے تجھے پیدا کیا، من تراب مٹی سے، ثم پھر من نطفت نطفے سے، ثم سواک رجلا پھر تمہیں ایک صحیح آدمی بنا دیا۔ نطفہ مرد کا سپرم، مرد کا پانی جس کے ساتھ سے تخلیق ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو کہا جاتا ہے عربی زبان میں۔ تو یہ دو دوست بات چیت کرے تو وہ اس کو بس سمجھا رہا تھا کہ دیکھو تم اس ذات کا انکار کرے جس نے تم کو ایسے پیدا کیا ہے۔ اس کے بعد نیچے سورہ طٰہٰ کی آیت دی ہوئی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں منہا خلقناکم، منہا اس مٹی میں سے، خلقناکم میں نے تمہیں تخلیق کیا، پیدا کیا، وفیہا نعیدکم اور اسی میں تم کو لوٹاؤں گا، مرنے کے بعد تم وہیں جاؤ گے، اور منہا اسی مٹی سے نخرجکم نکالوں گا تم کو تارۃ اخری، بالکل اسی طرح جیسا ہم نے تم کو پیدا کیا تو اسی طرح تم نکلو گے اس مٹی سے، وہی صورت لے کے نکلو گے۔ یہ تو بس سب کو پتہ ہے کہ قبر میں دفن کیا جاتا ہے اور قیامت کی جب قبریں کھلیں گی تو اس میں سے یہ لوگ سب نکلیں گے، ہم سب لوگ۔ اس کے بعد نیچے ہی آیت ہے سورہ روم سے، ومن آیات ہی، اور اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ ان خلقکم کہ اس نے تمہاری تخلیق کی، من تراب مٹی سے، ثم پھر اذا اس وقت تم سب کے سب بشر بن کر تنتشر منتشر ہو گئے، مٹی سے اللہ تعالیٰ نے بنایا اور اس وقت ہم پوری دنیا میں مٹی کے بنے ہوئے انسان پھر رہے ہیں،
जिस्म के साथ रूह अल्लाह ताला ने फूंक दी, ठीक है। ये तमाम हम लोग फिर रहे हैं। और निचली आयत सूरह नूह से है, वल्लाहु अल्लाह ताला जो अंबतकुम मिनल अर्द नबात, अल्लाह ताला सब्जियां उगाता है तुमको, मतलब जैसे सब्जी उगती है जमीन से, इस तरह अल्लाह ताला जमीन से इंसानों को उगाता है। मुराद क्या है, इसी मट्टी से सब्जियां भी निकलती हैं, इंसान को भी इसी मट्टी से बनाया गया है। और ये जो सब्जियां फल फूल वगैरह जो निकलते हैं तो ये हमारे खुराक हैं। सुम्मा युईदुकुम, फिर तुमको लौटा देगा, फीहा, इसी में, युखरिजुकुम इखराजा, तो इसी में से तुम्हारा इखराज होगा, तुमको निकाला जाएगा, बाहर लेके आ जाएगा अल्लाह ताला, ठीक है। वही मट्टी की तरफ इशारा है, मट्टी से तख्लीक हुई, मट्टी से इंसान को अल्लाह ताला बनाया और उसी से निकालेगा अल्लाह ताला। उसके बाद एक और छोटी सी आयत है, अगले पेज नंबर 207 पे आएगी तुम्हारे पास, 207 पेज है। उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वहुवल्लज़ी, अल्लाह ताला बेशक वो ज़ात है, अनज़ला, जिसने नाजिल किया, मिनस समाए, आसमान से, मां अन, पानी को, यानी बारिश। अखरजना, पस हमने निकाला, बिही, इस मट्टी में से, इस जमीन में से, नबात कुल्ला शैइन, हर किस्म की सब्जियां, नबातात हमने निकाली इसमें से। अखरजना, बाहर निकाल दी हमने, मिन्हु, इसमें से, खदरन, सरसब्ज़, नुखरिजु मिन्हु हब्बम मुतराकिबा, वो ऐसे निकाली कि एक दाने के ऊपर दूसरा दाना, समझ में आ रही, एक दाने के ऊपर दूसरा दाना। ये जैसे मटर को ले लो, आगे पीछे दाने होते हैं, ये सिट्टा भुट्टा हो गया, उसमें कितने दाने होते हैं, एक दाना बोया जाता है, कितने दाने निकल आते हैं। इससे गन्नम का एक दाना किसान बोता है, उसके साथ जो पौधा वो टहनी निकलती है, फिर साथ सिट्टे लगते हैं, तो एक सिट्टे में कितने कितने दाने होते हैं, इसकी तरफ इशारा, ठीक है। अल्लाह ताला ने ये अपनी कुदरत से किया। हालांकि गन्नम का एक छोटा सा दाना होता है, हम किसान डाल देते हैं जमीन में, मगर उससे क्या चीज बनती है, हम सबके सामने है, ठीक है। सिर्फ एक रोटी को बनाने में कितने लोग इन्वॉल्व हैं, जरा सोचो इस पे, ये अल्लाह ताला बताया है। बस ये इतना काफी, आगे फिर पेज नंबर 209 इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम, ठीक है। जमीन की तख्लीक के 4 मराहिल। सर ये फाइनल तक इंशाल्लाह पूरा बुक पढ़ेंगे सर? नहीं, फाइनल ये तर्जमा हो चुकी है, मैं उसके बाद बताऊंगा कि हमने क्या पढ़ना है, ठीक है। जी सही है, ठीक है सर। तर्जमे की आयत है ना, तो ये जब खत्म हो यस सर। जाएंगी आयत है, इसके बाद फिर बताऊंगा, इसके बाद हमने क्या करना है ना, फाइनल की है, ठीक है। अब पता नहीं ये यस सर। खुलती है या ऑनलाइन क्या रहेगा पता नहीं, बाहर तो फिर आप लोगों को बता दूंगा। आज क्योंकि सादिक नहीं है, इसलिए मैं कफील के पास आ गया, यहाँ से मैं तुम लोगों की क्लास ले रहा हूँ। बस ये आज की तारीख डाल के ये अटेंडेंस ले लेना, ठीक है। यस सर। और तुम खास बाकी फिर जो मसला को अंडरलाइन करते रहो, फिर मैं तुम लोगों को बताऊंगा कोई और मसला है उसके साथ, ठीक है ना। यस सर। और तो कोई बात नहीं है खास, तो कल फिर आवाज आ रही है मेरी? यस सर। जी सर। अब कल फिर मैं आऊंगा, उसका कल शादी कहा जाए तो उधर से क्लास मॉर्निंग के साथ सीखे। मैं चाहता हूँ ये एक आध दिन दो है, इसमें तुम लोगों का ये तर्जुमा खत्म हो जाए, बाकी थ्योरी बाद में तुमको बता दूंगा कि वो कैसे पढ़नी, क्या करना है उसको, ठीक है। ठीक है सर, ठीक है, थैंक यू सर। चलो थैंक यू जी। 56 लोग हैं, 56 लोग हैं, इनकी हाजिरी ले लेना, ठीक है। यस सर, मैं स्क्रीनशॉट लेता हूँ सर। ये 56 लिखे हुए स्टूडेंट है। चले यस फिर इंशाल्लाह कल अच्छी मुलाकात। बस ما स्क्रीनशॉट واغستل تاسو لیف کوي صحیح ده؟ बस सही اوکے سر، الله حافظ سر. ओके जी।